बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सुहेल वराइद साहब का जब आर्टिकल आया, फिर डीजी ISPR ने उनकी तरदीद कर दी, तो उसके बाद हबीब अकरम साहब ने उनको फोन किया, जो उनके मुताबिक उन्होंने दो बातें की। पहली बात तो यह थी, उन्होंने कहा कि मैंने तो नहीं कहा, मैंने उनका इंटरव्यू किया है, एक बात। दूसरी बात उन्होंने कहा कि मैं अब इसके ऊपर कोई बात नहीं करूंगा। अब ये ऐसा ही होना चाहिए था कि वो इसके ऊपर कोई बात ना करते, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि आप वजाहत दे के मामले को सुलझाने की बजाय उसको मजीद उलझा देते हैं। अब आप कहेंगे कि मैं ये बात क्यों कर रहा हूं, चूंकि सुहेल वड़ाइद साहब ने वो जो रद्देमल दिया था, वो रद्देमल मैंने आप तक पहुंचा दिया था। तो अब उसके बाद अगली बात सुन लीजिए कि रात को सुहेल वड़ाइद साहब जो हैं वो तकरीबन कोई काफी देर के बाद जो है कोई 11 बजे के आसपास वो एक ट्वीट करते हैं और 4 सफ़ात पर मुश्तमिल उस एक रद्देमल के अंदर और जवाब के अंदर अगर मैं आपको ये कहूं तो उन्होंने अपना रद्देमल उस हवाले से दिया। अच्छा, वो रद्देमल बुनियादी तौर पे क्या था? उस रद्देमल के हवाले से बहुत सारे लोगों की बहुत सारी बातें हैं। मिसाल के तौर के ऊपर लोगों ने कहा कि उन्होंने एक टेक्निकल किस्म का रद्देमल दिया है, तरदीद भी कर दी है और तस्दीक भी कर दी है। फिर किसी ने लिखा कि किसी को समझ आई है कि सुहेल वड़ाइद साहब ने इसके अंदर कहा क्या है या उनका इसमें मतलब क्या है। यह खैर किसी को कोई इल्म नहीं हो पाया। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि उन्होंने उस पूरे मामले का अगर क्रक्स निकाला जाए तो उन्होंने पूरे मामले का क्रक्स यह निकाला है कि देखें, डीजी ISPR भी ठीक है, मैं भी ठीक हूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गलत है। भाई, तहरीक इंसाफ का इस मामले में क्या लेना देना है? और उन्होंने एक बार फिर सोशल मीडिया के ऊपर और वो जो सारी चीजें हैं उसके ऊपर कर दिया। फिर जनाब जो है वो यूट्यूबर्स के ऊपर तो पहले ही बहुत गुस्से में थे और उन्होंने उस कॉलम में भी कहा था कि तहरीक इंसाफ की जो कमान है वो अब इमरान खान के पास नहीं है, यूट्यूबर्स के पास है। तो अब उस हवाले से फिर सबसे पहली बात यह है कि जनाब ने चूंकि ये कहा था कि मैं अब इस मामले पर कुछ नहीं कहूंगा, तो अब जनाब को क्यों कहना पड़ा है, यह बहुत ही दिलचस्प है। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एक रद्देमल आपके सामने रख देता हूं, उससे अंदाजा लगा लीजिएगा कि क्या हुआ। हमाद अजहर साहब का चूंकि उन्होंने नाम लिया हुआ इस रद्देमल में, तो हमाद अजहर का ट्वीट पहले पढ़ते हैं। उनका डीजी ISPR की तरदीद पर साहब ने डीजी के लिए तारीफों के पुल और लंबी वजाहतें दी, मगर बाकी सबको ताने मार दिए। भाई, घुमा फिरा के क्या कहना है? अपना दिफा नहीं करना तो सीधी माफी मांग ले, यही आसान है और आप इसी की तबलीग करते हैं। हम पर जुमले कसने का क्या फायदा है? अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर कि उन्होंने सुहेल वड़ाइद साहब ने डीजी ISPR के मुतालिक ऐसा क्या कहा जिसकी बुनियाद के ऊपर यह कहा जा रहा है। उन्होंने लिखा, जी जनाब अहमद शरीफ चौधरी का मेरे दिल में जाती एहतराम है, जाती मुलाकातों में वो बहुत खुशगवार है, मगर उन्होंने जिन बातों की तरदीद की उनका जिक्र मज़कूरा कॉलम में नहीं था। शायद उन्होंने गलत फहमी की बुनियाद पर बात की कि इस कॉलम में मेरा कोई जाती फायदा हो सकता है। तो अब उस हवाले से आगे मजीद लिखा कि अगर इस हवाले से कोई सवाल अब भी मौजूद है तो मैं उसकी वजाहत के लिए हमेशा हाजिर हूं। उन्होंने मुस्तनद तौर पर फरमाया कि फील्ड मार्शल ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। मेरे पूरे कॉलम को दोबारा पढ़ ले, उसमें कहीं लफ्ज इंटरव्यू इस्तेमाल ही नहीं हुआ। मेरे कॉलम का उन्वान ही पहली मुलाकात है, ना कुछ इससे ज्यादा ना इससे कम। मैंने कहीं नहीं लिखा ये 1-to-1 मुलाकात थी जिस तकरीब में 800 हाजरीन मौजूद थे, ना तो वहां और ना ही चंद लोगों के सामने खाने पर होने वाली गुफ्तगू ऑफ द रिकॉर्ड थी। 9 मई इमरान खान और माफी के हवाले से वहां कोई बात नहीं हुई। यानी अब वो जो जहूर साहब हैं उन्होंने कहा कि जो सुहेल वड़ाइद ने बातें लिखी हैं वो ठीक है, अभी मजीद बातें आएंगी। अब फिर उनका कोई माफी की बात नहीं हुई। अब सुहेल वड़ाइद साहब भी वही सब कुछ कह रहे हैं और फिर सुहेल वड़ाइद साहब ने जुल्फी बुखारी से लेके कहा, जी मेरे खिलाफ PTI ट्रोल्स और डॉलर्स कमाने वाले वीलॉगर्स की जानिब से मेरा सिर्फ बसद एहतराम उनसे सवाल यह है कि क्या सुहेल वड़ाइद साहब जो है सहाफत मुफ्त में करते हैं, खैरात में करते हैं? क्या इदारे से तनख्वाह नहीं लेते? तो फिर कोई यूट्यूब से कमा रहा है, कोई डॉलर्स कमा रहा है, तो ये डिबेट ये नहीं होनी चाहिए। फिर जनाब ने फरमाया
کہ کسی کے اپنے ذہن میں ہو تو وہ اس کی مرضی پر منحصر ہے. یعنی جناب کہہ رہے ہیں کہ میں نے غلط کچھ نہیں کہا, جنہوں نے اس کی تشریح کی ہے وہ تشریح کرنے والے غلط ہیں. اور پھر انہوں نے شہباز گل کا, فیصل واوڈا کا, ان سب کا ذکر کیا, اور پھر انہوں نے ساری باتیں اپنی ماضی کی جنرل ضیاء سے شروع کی, اور پھر اس کے بعد ساری کرتے کرتے کہا جی میرا جنرل ضیاء الحق نے بطور لیکچرار توسا ٹرانسفر کر دیا تھا. پھر انہوں نے جو ہے وہ نواز شریف سے ملاقات کے حوالے سے بات کی, پھر انہوں نے اس زمانے میں جو کتاب لکھی تھی اس کے اوپر بات کی. تو یہ ساری باتیں کرنے کے بعد جو ہے تو اس حوالے سے ان کا جی باقی رہی برسلز کی ملاقات, اس حوالے سے قرآنی آیات, معافی فرشتے اور شیطان کی گفتگو, یہ فیلڈ مارشل کی تقریر کا ایک ٹکڑا تھا. اب آپ نے چونکہ پہلی بات بھی قائم نہیں رہے جو آپ نے حبیب اکرم صاحب سے کی تھی, تو اب اس حوالے سے اب انہوں نے کہا جی فرض کریں اگر کسی کو میری بات سے اختلاف ہے تو کیا مجھے کہنے کا اختیار بھی نہیں ہے؟ کیا یہ فاشسٹ رویہ نہیں کہ دوسروں کو الزامات اور دھمکیوں سے ڈرایا جائے؟ دراصل فیصل واوڈا اور حماد اظہر اور چند یوٹیوبر کسی سیاسی یا صحافتی نرسری سے نہ پلے ہیں اور نہ ہی سیاسی اور صحافتی اصولوں کے قائل ہیں. یہ سب ماضی کے عسکری فیض سکول کے طالب علم رہے ہیں. میری بصد احترام سہیل وڑائی صاحب کو یاد دلانا ہے کہ جناب نے ہی اسی جنرل فیض کو جن کے لوگوں کو آپ تانے دے رہے ہیں, اسی جنرل فیض کو آپ نے آئرن مین قرار دیا تھا. اب اس کی نرسری سے پلے ہوئے لوگوں کو آپ تانے دے رہے ہیں, تو اب آپ اپنے آپ کو اس پہ نہ کریں, اس پہ نہ بٹھا لیں اور باقی سب کو کم تر نہ محسوس کرائیں. تو اب پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات کی, جوں جوں وقت آگے بڑھے گا ہر ایک کی اصلیت کھلتی جائے گی. تاریخ ہی وہ واحد ذریعہ ہے جو جھوٹے دعووں, جعلی سچائیوں اور نام نہاد الزامات کو عریاں کرتی ہے. تاریخ کا فیصلہ صحافت ہی کے حق میں ہوگا. اب آپ جو ہے صحافت کے حق میں کریں, لیکن آپ جب معافی کی باتیں اور سارا اس میں لکھ رہے ہیں تو اب اس میں ایک اور بات کہ اور کس سے معافی مانگنے کی, سیاسی مصالحت کس کی بات ہو رہی تھی. تو میرا خیال ہے کہ آپ نے ایک تو جو پہلے لکھا سو لکھا, اس کے بعد آپ نے وضاحت سے اس معاملے کو مزید الجھا اور متنازع. میرے خیال سے سہیل وڑائچ صاحب کی مجھے اس وضاحت کی سمجھ بھی نہیں آئی, ایک بات. دوسری بات, سہیل وڑائچ صاحب کی اس سے اگر کوئی بات پہلے متنازع نہیں تھی تو وہ متنازع اب ضرور ہوئی ہے. وہ میں نے جنرل فیض کے بارے میں ماضی میں وہ کیا کہتے رہے وہ بھی بتا دیا, اور باقی ساری باتیں بھی. اور اس کے بعد ایک اور چھوڑیے, میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ سہیل وڑائچ صاحب کے خلاف جو ہے وہ FIR کی ایک درخواست دی گئی ہے سائبر کرائم میں. اب وہ جو محب وطن شہری مشکور صاحب ہیں, رات کو پھر کامران شاہد نے وہ کہا جی کریڈیبل سورسز کنفرمڈ دی انسٹیٹیوشن از ناٹ انوالوڈ ان دی لانچ آف FIR اگینسٹ سہیل وڑائچ. یعنی وہ کہہ رہے ہیں جی ادارہ جو ہے وہ سہیل وڑائچ کے خلاف FIR میں انوالو نہیں ہے. یعنی یہ بھی معاملہ عمران خان پہ ڈال دیجئے. آپ لاہور میں کسی شخص سے یہ پوچھئے کہ یہ محب وطن مشکور شہری کون ہے, تو میرا خیال ہے اس سوال کا جواب ہمیں مل جائے گا. اور اس کے بعد جناب سہیل وڑائچ کے حوالے سے مفتی جو منیب الرحمان صاحب ہیں انہوں نے بھی بیان جاری کیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ ساری باتیں کرنے کے بعد جو ہے کہ جناب سہیل وڑائچ ایک معتدل مزاج شخص ہیں, ٹھہراؤ کے ساتھ بات کرتے ہیں, لبرل اور سوشل ڈیموکریٹ ہیں, طالب علم کا تاریخ عالم کا اچھا مطالعہ ہے. ساری باتیں کرنے کے بعد جو ہے تو انہوں نے ایک اور بات کی کہ ان کا جی روایت بالمانی میں کچھ حذف و اضافہ بھی ہو جاتا ہے, تو ان کا جی الغرض منظوری کے بغیر حوالہ دینا درست نہیں تھا, لیکن انہیں رعایتی نمبر دینے چاہیے, ہم سب نے مل کر آگے چلنا ہے. تو سہیل وڑائچ صاحب کے لیے مفتی منیب الرحمان صاحب نے بھی رعایتی نمبر دینے کی سفارش کر دی ہے. اور ادھر علیمہ خان کے بیٹے جو شاریز ہیں ان کی گرفتاری کو لے کر رات کو طلال چودھری صاحب جیو نیوز کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے, کسی سوال کا کوئی جواب نہیں تھا کہ یہ 26-27 مہینے کیوں لگے. تو جناب فرما رہے تھے پولیس نے احتیاط کی ہے, اب ان کی فیملی بتا رہی ہے ان کی تصاویر کے ساتھ کہ جناب وہ چترال میں تھے. تو میں نے آج کہا کہ تحریک انصاف کو شکریہ ادا کرنا چاہیے, اگر شاریز کی گرفتاری نہ ہوتی تو بہت سارے لوگوں کو علم نہ ہوتا کہ کیسے وہ معصوم لوگ, وہ غیر سیاسی لوگ جن کا ان واقعات سیاست سے کوئی تعلق نہیں, ان کو رگڑا جا رہا ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے مریم نواز شریف کی حکومت کی جانب سے ایک بیان جاری کیا ہے وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری صاحبہ نے, اور ان کا جی یہ مریم نواز کی حکومت ہے, یہاں پہ ادارے جو ہیں وہ آزاد اور خود مختار ہیں. اس کے بعد جو ان کے دوسرے بیٹے شیر شاہ ہیں ان کو اب سے تھوڑی دیر پہلے عدالت پیش کیا گیا ہے. ان کا کو گیا جج صاحب نے میڈیا کو نکال لیا اور کہا جی آپ نے کل میرے کمرے کی جو ہے وہ
وہ گئی ہے، ویڈیو لیک ہوئی ہے، تو اب جو شیر شاہ ہیں ان کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ سارے لاہور میں موجود تھے اور یہ بچے بھی ان کے، اور یہ ملاقاتوں اور عدالتوں پیشیوں کے اوپر بھی جاتے تھے، تو ان کی گرفتاریوں سے ڈرانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اب کوئی ڈر رہا ہے کہ نہیں ڈر رہا، وہ وقت بتائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔